अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआ पढ़ते हैं जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ा करते थे, और ये दुआ तिरमिज़ी शरीफ में 3522 नंबर पर मौजूद है। और इस दुआ के पढ़ने के बहुत फ़ायदे हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जब बंदा इस हालत में पहुंचा होता है, किसी दुख से, दर्द से, किसी गम से, कि बंदा कहता है मैं बस अपने आप को अब खुदकुशी कर दूं, ख़त्म हो जाऊं, तो उस वक्त ये दुआ बंदा पढ़े तो अल्लाह ताला की रहमत से दिल को इतना ताकत मिलती है कि बंदा दोबारा ज़िंदा हो जाता है, और उसके अंदर वो सब ख्याल जो खुदकुशी के और इस तरह के होते रहते हैं वो चले जाते हैं। और इस तरह से इसके बड़े फ़ायदे और भी हैं, क्योंकि देखें जिस तरह बंदा चलता रहता है, बंदे का दिल भी तो इसी तरह चलता रहता है ना। वो किसी चीज़ को देखता है तो फिर कभी उसकी ख्याल में चल पड़ता है। तो वो अब ईमान वाले जो होते हैं वो अपने दिल पर नज़र रखते हैं, क्योंकि ईमान जो है वो इकरारुम बिल्लिसान व तस्दीकुम बिल कल्ब का नाम है। यानी इकरार करना ज़बान से और दिल से उसकी तस्दीक करना, फिर वो ईमान बंदे के दिल में ही ठहरता है। दिल उसका वो है जहाँ पर ईमान ठहरता है, तो यहाँ से फिर वो चीज़ उगती है जिसको तकवा फरमाया गया है। तकवा दिल से उगता है, जैसे ज़मीन से जो है ना वो पौधे उगते हैं ना, इस तरह दिल से तकवा उगता है। जब वो दिल उसके अंदर ईमान कामिल होता जाता है, जब ईमान कामिल होता जाता है तो तकवा उसमें उग कर उसका एक मजबूत पौधा बन जाता है। और अगर बंदा उसके ऊपर कायम हो जाए, यानी ईमान कामिल को अपने अंदर मुस्तकिल तौर पर कायम रखे, दिल के ऊपर नज़र रखे, यानी जो जो बंदा किसी चीज़ को देखता है या उसके हवा से खमसा में कोई ख्याल आता है या किसी चीज़ को देख कर, सुन कर, या किसी तरह से उसका दिल ललचाता है या किसी तरफ उसका ख्याल जाता है, उस वक्त अपने दिल के ऊपर नज़र रखे कि दिल में सिर्फ वही कुछ हो जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं कि दिल अल्लाह का घर होता है। तो दिल जो है उसको हर किस्म के ख्याल से पाक रखे, क्योंकि अल्लाह किसी शरीक को पसंद नहीं करता। इसलिए दिल को जब आप हर शरीक से पाक कर देंगे सिर्फ अल्लाह के लिए, तब वो दिल ईमान की दौलत से भर जाएगा। और अब हर वक्त आपने फिर उस दिल की हिफाजत करनी है, उसकी निगरानी करनी है कि उसके अंदर कोई बुरी बातें, बुरे ख्याल या बुरी चीज़ों को देखकर उसके अंदर ख्वाहिश पैदा ना हो। अगर होने हो तो फिर आप कंट्रोल करें। अगर आपसे वो ख्वाहिश या वो बात नहीं रोक सकती तो फिर शुरू कर दें अल्लाह का जिक्र, ये दुआ पढ़ना शुरू कर दें, तो अल्लाह ताला आपके दिल को फेर देगा। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदे का दिल जो होता है अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान होता है, फिर अल्लाह ताला उसको फेर देता है। तो आपका दिल फिर अल्लाह ताला वो नेकी की तरफ, अच्छाई की तरफ, बेहतर काम की तरफ फेर देगा, तो आप ठीक हो जाएंगे। तो इसलिए हमेशा कोशिश करना है कि आपने हमेशा अच्छी बातों की तरफ मायल होना है। अगर बुरी बातें, बुरे ख्याल और हराम और नाजायज़ चीज़ें आपके ख्याल में आएँ और आपसे अगर कंट्रोल नहीं हो रहा दिल पर, तो आप अल्लाह को पुकारें और ये दुआ पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह ताला दिल पर कंट्रोल अता फरमाएगा। आप दिल जो है वो आपका फिर उस पर मरकूज हो जाएगा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं। तो ये दुआ बहुत अहम है। ईमान की हिफाजत होती है, तकवा की हिफाजत होती है, और दिल जो है वो मुख्तलिफ बीमारियों, तकलीफ़ों में होता है तो उससे भी हिफाजत होती है, और बंदे की रूहानी तौर पर भी हिफाजत है,
اس کی جسمانی طور پر بھی دل کی حفاظت ہے۔ دل کی بیماریوں والے اس کو پڑھیں تو ان کا دل مضبوط ہوگا، بیماری بھی جاتی رہے گی۔ اور خاص طور پر وہ لوگ جو صدمے سے بے حال ہو جاتے ہیں اور ان کو انزائٹی اور اس طرح خیال آتے ہیں اور عجیب کہ بندہ میں اپنے آپ کو مار دوں، تو وہ اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں اس ذکر کو زیادہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ان کا دل مضبوط ہو جائے گا اللہ کی رحمت سے، کرم سے انشاءاللہ۔ پھر آپ اللہ کا شکر ادا کریں۔ اللہ کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ، کسی کو صدقہ دیں اور خود سر و سجود ہو کر سجدے میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اے دلوں کو پھیرنے والے، میرے دل کو اسلام کے اوپر جو آپ کا دین ہے اس پر ثابت قدم رکھ دے۔ یعنی ہم اللہ سے عرض کر رہے ہیں یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے، ثابت قدم کر دے، مضبوط کر دے، قلبی میرے دل کو، اللہ دینک اپنے دین پر، ثبت قلبی اللہ دینک میرے دل کو اپنے دین پر مضبوطی سے جما دے۔ بس اس طرح سے اللہ سے دعا کریں گے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر مضبوطی سے جما دے۔ تو انشاءاللہ آپ کا دل جم جائے گا مضبوطی سے دین پر، اللہ جو چاہتا ہے اس پر۔ پھر آپ کے اندر سے سب شیطانیت، نفسانیت اور جو بھی گڑبڑ ہے سب ختم ہو جائے گی، پھر اللہ کی رحمت سے طاقتور دل بن جائے گا۔ تو اس کو ذکر کو جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اس کے ساتھ اللہم پڑھ لیں تو اچھا ہوتا ہے کہ اے اللہ، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اے دلوں کو پھیرنے والے میرے پیارے اللہ، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدمی سے، مضبوطی سے جما دے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کا دل اللہ کے دین پر جم جائے گا اور مضبوط ہو جائے گا، اور آپ کے اندر جو وساوس اور خیال جنہوں نے آپ کو پاگل پن تک پہنچایا ہوتا ہے یا خودکشی کرنے تک پہنچایا ہوتا ہے، وہ آپ دوبارہ واپس ایسے محسوس کریں گے کہ مجھے تو کوئی زندگی مل گئی ہے، میں تو خوش نصیب ہو گیا ہوں۔ اپنے اندر ایسی تبدیلی پیدا ہوگی کہ آپ حیران ہو کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شکر ادا کرنے والے بن جائیں گے۔ ایک دفعہ میرے ساتھ بھی ایسے ہوا کہ میری بیٹی، چھوٹی بیٹی 2 سال کی تھی، تو وہ ہسپتال میں تھی، تو انہوں نے کہا ڈاکٹروں نے کہ بس اب یہ لاجواب ہو گئے ہیں، تو اس کا جو ہے نا وہ بس اب زندگی کا کوئی پتہ نہیں۔ مجھے اس کا میسج ملا جب میں کام پہ تھا، تو ایک دم جب ایسی صورتحال ہو تو کتنا حال ہوتا ہے دل کا، تو میں بھی پریشان ہوا دل کی حالت پر، وہ کیونکہ ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ خود میں بھی بے ہوش ہو جاؤں گا۔ تو اس وقت میں نے اللہ سے عرض کیا، یا اللہ اب تو ہی تو مجھے بچا سکتا ہے کیونکہ میری حالت تو عجیب ہو رہی ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں یہی ڈالا تھا، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ تو میں نے ورد کیا اس کا، میرا خیال ہے کوئی تقریباً 20-25 دفعہ کیا ہوگا، تو اس کے بعد الحمدللہ دل مضبوط ہو گیا اور میں ایسے جوان تکڑا ہو گیا جیسے مطلب مجھے کوئی غم ہوا ہی نہیں تھا۔ تو یہ جب دکھ تکلیف ہو، غم ہو، پریشانی ہو، تو یہ
اس وقت ایسی پریشانی، خاص طور پر جب بندہ کہتا ہے میں تو اب اپنے آپ کو مار دوں گا یا میں اس طرح کر دوں گا، اس طرح کی اندر وہ جب خبتی ہوتی ہے نا، تو اس حالت میں اس کا ورد جتنا زیادہ وہ کریں گے تو آپ کا دل مضبوط ہو جائے گا، آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا، پریشانی نہیں ہوگی، بلکہ اس ذکر کے کرنے کے بعد آپ 50 دفعہ کریں، 100 دفعہ کریں، جتنی دفعہ آسانی سے کر سکتے ہیں، جب تک وہ دماغ سے وہ خلش دور نہیں ہوتی تو آپ اس کو کریں گے تو آپ کا ایسی تبدیلی پیدا ہوگی، آپ تو اللہ کے حضور جھک جائیں گے، آپ کہیں گے یا اللہ یہ تو ہمیں یہ زندگی عطا کر دیا آپ نے، میں تو زندگی سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ تو یہ اللہ کا وہ ذکر ہے جس میں اللہ تعالیٰ بندے کے دل کو پھیر دیتا ہے۔ تو یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے دین کی طرف پھیر کر اس کو قائم و دائم فرمائے اور استقامت کے ساتھ ہی ہم پھر دنیا سے رخصت ہوں، آمین۔